अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम में आपको खुशामदीद। मैं हूं मसूद रज़ा। जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा साहब ने 29वें चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान का हलफ उठा लिया है और जो पजीराई उनको हासिल हो रही है, जो उम्मीदें उनसे लगी हैं, वो बेवजह भी नहीं हैं। गुज़िश्ता 2 सालों में ख़ास तौर पर पाकिस्तान में आइन के साथ और इंसाफ के साथ जो मजाक किया गया, जिस तरह से आइन को पामाल किया गया, जिस तरह से अदालती फ़ैसलों को नहीं माना गया, उसने ऊपर से लेकर नीचे तक एक इर्तियाश पैदा कर दिया, एक बेचैनी पैदा कर दी थी। पूरी कौम ये चाहती है कि मुल्क में आइन की बालादस्ती हो, इंसाफ का बोलबाला हो, इंसाफ ज़ाती मफादात और ज़ात से उठ कर किया जाए। तो इसके लिए जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा पर पूरी कौम की अब नज़रें हैं कि एक मुनक़सिम नहीं बल्कि मुत्तहिद सुप्रीम कोर्ट होगी, जिसके फ़ैसलों पर अमल दरामद होगा और आइन की वायलेशन की इजाज़त अब नहीं दी जाएगी। जो हो चुका सो हो चुका। और हमारी भी ये दुआ है कि चीफ जस्टिस साहब, नए चीफ जस्टिस जो हैं, वो इस काम में कामयाब हों, क्योंकि कौम को उनसे बड़ी तवक्कुआत हैं, हमको उनसे बड़ी तवक्कुआत हैं। काम उन्होंने शुरू कर दिया है। कल ही पहला केस उनके सामने लगा हुआ है। प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल की समाअत वो करेंगे और उसके बाद मामलात आगे बढ़ेंगे। तो जस्टिस फ़ाइज़ ईसा साहब जो हैं, उनके हवाले से ये ज़रूर कहूँगा कि गुज़िश्ता जो चीफ जस्टिस थे बंदियाल साहब, उनसे जब उनकी मुद्दत ख़त्म हो रही थी तो तकरीबन उनसे सभी को शिकायत थी, चाहे वो पॉलिटिकल पार्टीज़ वो हों जो जिनको उनकी हिमायत में समझाया जाता है, तहरीक इंसाफ, उसको भी शिकायत पैदा हो गई थी। नून लीग हो, पीपल्स पार्टी हो, दीगर जमातें हों, उनको शिकायत पैदा हो गई थी। पार्लियामेंट में बातें उठती थीं। बहरहाल बहुत ही कंट्रोवर्शियल दौर था जो ख़त्म हो गया। जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा के साथ ऐसा नहीं होगा और ऐसा होना भी नहीं चाहिए। और ख़ुद सियासी जमातों को ख़ास तौर पर ख्याल रखना चाहिए कि फ़ैसले जो भी आएँ, जैसे भी फ़ैसले आएँ, जब बंदियाल साहब के फ़ैसले होते थे उन पर लाख एतराज़ होता था, लेकिन फिर भी मेरा मानना यही था कि जब फ़ैसला आ गया तो उसे कबूल करना चाहिए और खुले दिल से कबूल करना चाहिए। बेशक आप उस पर तनकीद करें, लेकिन जलसों जुलूसों में तस्वीरें लगाकर और नारे लगाकर इदारों को कमज़ोर करने की कोशिश नहीं करनी चाहिए। तो बहरहाल जो हो चुका सो हो चुका, आगे के लिए अच्छी उम्मीद है। अब आते हैं जनाब सियासी मामलात की तरफ। और पाकिस्तान का जो सबसे अहम मामला है वो मईशत का मामला है। और मईशत के लिए एक तवील अरसे से हम कह रहे हैं कि मईशत उस वक्त तक बेहतर नहीं हो सकती जब तक सियासी इस्तेहकाम ना आए। तो अच्छी खबरों का दिन है। तो आज अच्छी खबर हमारे सामने ये भी मौजूद है कि मियाँ नवाज शरीफ साहब जब वतन वापस आ रहे हैं तो मुल्क में सियासी इस्तेहकाम की राह भी हमवार हो रही है। कैसे राह हमवार हो रही है कि पीडीएम की 13 की 13 जमातें फ्रेंडली, इनका जो माहौल रहा, जिस तरह से इन्होंने हुकूमत चलाई, तो ये एक ही हैं, यानी इन्होंने कोई इख्तलाफ नहीं किया, बिल्कुल शीरो शकर रहे, बिल्कुल एक दूसरे के अंदर मदगम हो गए, घुल मिल गए और इन्होंने एक दूसरे के नैरेटिव को, एक दूसरे के की पॉलिटिकल लेगेसी को बिल्कुल अपनाया और इस तरह से आगे बढ़े कि जी पाकिस्तान की मसाइल के हल के लिए इनका इत्तेहाद बहुत ज़रूरी है। तो पाकिस्तान के मसाइल अपनी जगह मौजूद हैं, तो डेफिनेटली यही फार्मूला होगा, यही उसूल होगा कि पाकिस्तान के मफाद के लिए, पाकिस्तान की इकॉनमी के लिए, पाकिस्तान की आवाम के लिए ये सब एक साथ होंगे। एक मसला था सिर्फ, और वो ये था कि राजा रियाज साहब जो हैं वो शामिल नहीं थे, वो अपोजिशन में थे और वो बड़ी सख्त अपोजिशन कर रहे थे। और जब आपको याद होगा कि अनवारुल हक काकड़ साहब की तैनाती का मामला था, उनका नाम का मामला था, तो जब मुलाकातें हो रही थी तो कभी राजा रियाज साहब के पास वक्त नहीं होता था। बड़ी सोच विचार के बाद उन्होंने शहबाज शरीफ साहब को फिर कायल किया और फिर अनवारुल हक काकड़ साहब जो हैं वो वज़ीर आज़म बने थे। अब राजा रियाज साहब जो हैं वो भी नवाज शरीफ साहब के साथ शामिल हो गए और लंदन से वो भी साथ ही वापस आएंगे। तो अब ये मसला ही नहीं होगा कि कोई अपोजिशन होगी। वो जो तहरीक इंसाफ का से अलग हुआ एक हिस्सा था वो भी मियाँ साहब के साथ होगा, पीपल्स पार्टी भी मियाँ साहब के साथ होगी, एमकेएम भी होगी, जेयूआई भी होगी। तो अब सब एक साथ होंगे और इस तरह से ये जब भी इलेक्शन होंगे उसके बाद हुकूमत बनेगी। मगर लेकिन एक मसला अभी भी रह जाएगा और वो मसला क्या है वो मैं आपको बताता हूँ। चलें वो मैं बता देता हूँ इससे पहले कि मैं कुछ शॉर्ट्स आपको सुनाना चाह रहा था। वो मसला ये है कि बयानिया क्या होगा, मियाँ साहब आकर क्या बताएंगे, 2017 की परफॉर्मेंस बताएंगे, उसका भी आज पोस्टमार्टम कर लेते हैं। बिलावल साहब क्या बताएंगे, ये बताएंगे कि 16 महीने की जो हुकूमत थी उसमें जो हमारी वजारतें थी हम उसके जवाबदेह हैं, बाकी जो कारकर्दगी थी उसके हम जवाबदेह नहीं हैं। एमकेएम क्या बताएगी, यानी वो जिस तनख्वाह पे पहले वाली हुकूमत में काम कर रहे थे उसी तनख्वाह पर इस हुकूमत में काम किया और बड़ा अच्छा काम किया और मईशत भी बचा ली और मुल्क के लिए बड़ा अच्छा कर दिया। जेयूआईएफ क्या बताएगी। तो अब यहाँ पर जो नया फार्मूला है वो ये कि आवाम को कन्फ्यूज़ किया जाए, आवाम को कन्फ्यूज़ किया जाए कि एक दूसरे के ऊपर तनकीद की जाए, एक दूसरे के ऊपर जो है इल्ज़ाम धरे जाएं, एक दूसरे को
متون کیا جائے اور بتایا جائے کہ یہ برا تھا اور ہم اچھے تھے، اور اس میں جس کو جتنا حصہ ملے، اس کے بعد پھر جب حکومت بننے کا وقت آئے تو پھر تو ہم سب ایک ہی ہیں۔ تو یہ صورتحال ہوگی تو عوام کیا یہ سب کچھ کرنے کے لیے، سننے کے لیے تیار ہوگی؟ میاں صاحب کا کیا بیانیہ ہوگا؟ پیپلز پارٹی کیا کرے گی؟ بہرحال راجہ ریاض کی میں نے بات کی تو راجہ ریاض صاحب نے جو شمولیت اختیار کی، گو کہ وہ پہلے بھی کہہ چکے تھے کہ وہ نون لیگ کا حصہ بنیں گے، تو اب باقاعدہ اعلان کر دیا ہے انہوں نے۔ 9/11/2020 میں مریم صاحبہ کہہ رہی تھی کہ لوٹوں کی جگہ باتھ روم میں ہیں، لیکن لنڈن جا کر ایون فیل اپارٹمنٹ پہ جا کر اعلان کیا راجہ ریاض صاحب نے اور انہیں قبول کیا گیا۔ یہ راجہ ریاض صاحب کیا کہتے تھے شریف برادران کے بارے میں، نواز شریف کے بارے میں، شہباز شریف کے بارے میں؟ سن کے کل بھی میں نے کہا تھا کیا عوام بیوقوف ہیں، پاگل ہیں؟ کیا سمجھتے ہیں آپ لوگ عوام کو کہ آپ کچھ بھی بولیں گے، کسی بھی موقع پر آ کر کچھ بھی کریں گے اور عوام اس کو تسلیم کر لیں گے؟ بیرسٹر دانیال چودھری صاحب میرے ساتھ موجود ہیں، نمائندگی کر رہے ہیں مسلم لیگ نون کی۔ عاجز دھامرا صاحب میرے ساتھ موجود ہیں، پاکستان پیپلز پارٹی کی نمائندگی کریں گے، اور جناب ارشاد بھٹی صاحب سینئر صحافی، سینئر تجزیہ کار۔ بہت بہت شکریہ آپ تینوں مہمانوں کا۔ بیرسٹر دانیال چودھری صاحب، راجہ ریاض صاحب مبارک آپ کو، میاں صاحب کی واپسی ہو رہی ہے، بالکل آئیں سیاست کیجئے۔ سر یہ ابھی تو آپ کی حکومت گئی، پھر کل آپ نے پیپلز پارٹی کو کہہ دیا، حنیف عباسی صاحب نے، کہ بھٹو جو ہے اس کی لاش کے علاوہ ہمارے پیپلز پارٹی کے پاس کچھ ہے نہیں۔ آج وہ کہہ رہے ہیں کہ جی میرا مطلب یہ نہیں تھا۔ راجہ ریاض کی میں نے گفتگو آپ کو سنائی، آپ کہتے تھے لوٹوں کو تو قبول نہیں کریں گے، لوٹوں کی جگہ تو باتھ روم میں ہے۔ راجہ ریاض آپ کا حصہ ہوگا۔ یہ وہی راجہ ریاض ہیں جو آپ کو چور، ڈاکو، کرپٹ سمجھتے ہیں، آپ کو سڑکوں پہ گھسیٹنے کی بات کر رہے تھے۔ کیا سمجھتے ہیں سر آپ عوام کو کہ اپنے سیاسی مفاد کے لیے جہاں انہوں نے آپ کو سپورٹ کیا تو آپ نے ان کو اس سپورٹ کا بدلہ دے دیا، عوام کے مسائل کا حل کہاں ہے آپ کی پوری الیکشن کیمپین میں، میاں صاحب کی واپسی میں؟ یہ بتائیں کہ یہ کیا سمجھتے کیا ہیں آپ لوگ عوام کو؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دیکھیں جی، سب سے پہلے جو امپورٹنٹ چیز ہے وہ یہ ہے کہ راجہ ریاض صاحب جو ہیں ان کا کردار کیا رہا ہے پچھلے 16 مہینوں میں یا پچھلے 1.5 سال میں۔ راجہ ریاض صاحب وہ بندے ہیں جنہوں نے اپنی طاقت چھوڑ کر ایک اپوزیشن کے پاس جانا یا ان کے ساتھ کھڑا ہونا بہتر سمجھا کہ بنسبت طاقت کے، پاور کے کوریڈورز میں۔ کیونکہ ان کا موقف جو تھا وہ عمران خان کو سمجھ گئے تھے، اور ان کا موقف یہ تھا کہ اس ملک کو بچانا ہے، پاکستان کو جس بحران میں عمران خان نے ڈال دیا ہے اس سے پاکستان نہیں نکل سکتا جب تک عمران خان کے خلاف، ان جھوٹے لوگوں کے خلاف آپ علم بلند نہیں کرو گے۔ اور یہ تمام وہ لوگ جنہوں نے عمران خان کے خلاف اپنا علم بلند کیا اور وہ نکلے، وہ کوئی پاور، وہ لوٹے، میں ان کو لوٹا اس لیے نہیں کہوں گا کیونکہ لوٹے وہ ہوتے ہیں جو طاقت کے لیے، جب مشرف کا دوار آیا پاکستان مسلم لیگ نون کو تمام لوگ چھوڑ کے چلے گئے راولپنڈی سے اور شہروں سے، اور چھوڑ کے طاقت کے، پاور کے کوریڈورز میں چسکا لینے کے لیے اور پاور میں رہنے کے لیے وہ اس مشرف کی پارٹی میں چلے گئے۔ یا یہ تو وہ لوگ تھے جو طاقت کے کوریڈورز، پاور کوریڈورز چھوڑ کے یہ اپوزیشن بینچز میں آئے۔ اچھا، یہ جب اپوزیشن لیڈر تھے اس وقت چیئرمین تحریک انصاف اور تحریک انصاف جو ہے وہ جیلوں میں نہیں تھی، اس کے خلاف کوئی آپریشن نہیں ہو رہا تھا، وہ اپنے 9 اور 10 مئی کے جو بھی واقعات تھے ان کی سزائیں نہیں بھگت رہے تھے، وہ زیر عتاب نہیں تھے۔ راجہ ریاض صاحب زیر عتاب تھے اور وہ آپ کے ساتھ کھڑے تھے اور ان کی پارٹی بڑے مزے میں تھی، یہ کہہ رہے ہیں آپ؟ دیکھیں اپوزیشن نہیں، میں یہ کہہ رہا ہوں کہ جو اپوزیشن لیڈر بننے سے پہلے ایک مرحلہ تھا، ان اپوزیشن لیڈر بن کے عمران خان کو خیر آباد نہیں کہا، انہوں نے عمران خان کی پالیسیز کو اس دن خیر آباد کہا جس دن اس نے کہا کہ عمران خان تم چور ہو۔ جس دن عمران خان وزیر اعظم تھا، اپنا ان کا پریزیڈنٹ بیٹھا ہوا تھا، ان کی کیبنٹ تھی، ان کے منسٹر سے، اور کہا کہ عمران خان تم چوری کر رہے ہو، تم بند کرو، تم یہ جادو ٹونے کی سیاست کو بند کرو، تم پاکستان کو ایک ارب کی خاطر تم نے پورا پاکستان گروی رکھا دیا، ان کو کرنا بند کرو، ملک میں پولیٹیکل جو انسٹیبلٹی لے کے آئے ہوئے اس کو بس کرو، اور پاکستان میں جو لینڈ مائنز بچا رہے ہو تب اس کو بس کرو۔ تب انہوں نے خیر آباد کہا، تب نہیں کہا خیر آباد عمران خان کی پالیسیز کو جب یہ اپوزیشن لیڈر بنے تھے، اس سے پہلے ان کا سفر شروع ہوا۔ دوبارہ سنا دوں آپ کو میاں صاحب کے بارے میں کیا کہہ رہے تھے؟ اس ٹائم پہ چھوڑنے کے لیے نہیں، وہ کہتے ہوں گے ان کا اس ٹائم پہ ان کا پولیٹیکل آئیکیومن یا پولیٹیکل ان کا وہ ہوگا، اس وقت ٹھیک ہو گیا تھا۔ میں تو بات کر رہا ہوں دیکھیں آج کی،
اور آج سیاست کی بات کر رہے ہیں, ہم ملک کو آگے لے کے جانے کی بات کر رہے ہیں. ہمارا دل ان فرضی چیزوں سے فردی چیزوں سے بہت بڑا ہے. ہم نے ہمیشہ کہا کہ ہم اپنی فرضی چیزیں کون سی اپنی ملک کی خاطر فرضی چیزیں, یعنی نواز شریف صاحب کو جو کہا تھا وہ فرضی تھا, میٹافورک تھا. یہ جو کہا یہ حقیقت ہے, عمران خان کو چھوڑنا حقیقت ہے. میاں صاحب کو چور کہنا, کرپٹ کہنا وہ میٹافورک تھا, وہ فرضی تھا. وہ دیکھیں میاں صاحب کو جو بھی کہنا تھا, جو بھی چیزیں تھی ہماری, اگر تو ہم ذاتیات کی سیاست کرتے ہوتے تو ہم آج کہتے ہیں کہ فلاں کے اوپر بھی کاٹا, فلاں کے اوپر بھی کاٹا. ہم پاکستان کی خاطر, اس ملک کی خاطر ہم نے بڑے سیکریفائزز دیے ہیں, بڑے دیے ہیں, اور یہ بھی سیکریفائزز سمجھے آپ. لیکن ہماری مین ہدف ہے کہ ملک کو آگے لے کے جانا. کیا مجبوری ہے سر راجہ ریاض صاحب کا, کون سا ایسا حلقہ ووٹ بینک, کوئی ایک سیٹ ہی ہوگی؟ کوئی ایسا مجبوری نہیں ہے, کوئی مجبوری نہیں ہے, کوئی کسی کی, میں آپ کو ایک بات بتاؤں, کسی کی کوئی مجبوری نہیں ہے. مجبوری یہ ہے کہ آپ نے پولیٹیکل لوگوں کو جو پولیٹیکل سٹیبلٹی کی بات کرتے ہیں ان کو ساتھ لے کے چلانا ہے, ملک کو اس مشکل بحران سے نکالنا ہے. اور جو آپ کی پارٹی کی پالیسیز سر کیسے بنتی ہیں؟ سیاست نہیں کرنی کہ پریزیڈنٹ اپنا بٹھا کے بھی آج بھی, ٹھیک ہے میں سمجھ رہا ہوں سر, آپ کا پوائنٹ آ رہا ہے, مجھے بتائیں آپ کی پارٹی کی پالیسیز کیسے بنتی ہیں؟ پی ٹی آئی کا اسپیکر بن رہا تھا, نیوٹرلٹی کی بات نہیں کرتا تھا. جب مریم صاحبہ نے کہا کہ لوٹوں کی جگہ باتھ روم میں ہے, یہ پبلک میں جائیں تو ان کو یاد دلاؤ, ان کو سنو نہیں, ان کے خلاف کھڑے ہو جاؤ, تو یہ باتھ روم میں جن کی جگہ تھی آج ان کی جگہ آپ کے دل و جگر میں کیسے پیدا ہو گئی؟ یہ کیسے پالیسی بنتی ہے؟ یعنی مریم بی بی اپنی پالیسی خود بناتی ہیں, میاں صاحب اپنی پالیسی خود بناتی ہیں. مریم نواز صاحبہ نے, میری بات سننا بھائی, مریم صاحبہ نے ان لوگوں کے لیے کہا کہ جو طاقت کے اصول کے لیے, طاقت کے لیے اپنی پارٹیز کو, جماعتوں کو چھوڑ کے دوسری جماعتوں میں جاتے ہیں کسی نہ کسی کے پریشر کے اوپر. یہ تو وہ لوگ ہیں جو پاور کوریڈورز کو چھوڑ کے آئے, جو طاقت کو لات مار کے آئے, جو ان کی منسٹریز کو اور ان کے پرائم منسٹر کو چھوڑ کے آئے, اور کس چیز کے اوپر؟ اپنے سٹانس کے اوپر. اور اپنے سٹانس کے اوپر ان کا سٹانس یہ ہے کہ پاکستان کو آگے بجانا ہے, لے کے جانا ہے. پاکستان آج ایک مشکل ترین موڑ پہ آ کے کھڑا ہے. پاکستان, ہم سب جماعتیں مانتی ہیں کہ پاکستان اس پوائنٹ پہ ہے جہاں آج تک نہیں آیا. مجھے آگے بڑھتا ہوں, آپ کا پوائنٹ آ گیا, عوام بھی سن رہے ہیں, ہم بھی دیکھ رہے ہیں کہ پاکستان کو یہی راجہ ریاض حل کی طرف لے جانا ہے. جب پیپلز پارٹی میں تھے تو میاں صاحب کو چور کہتے تھے, کرپٹ کہتے تھے, آج پھر مریم بی بی کہتی تھی لوٹوں کو نہیں لیں گے, اور پھر یہ اپوزیشن لیڈر جو ہیں یہ تحریک انصاف کو چھوڑ کر آئے. تو تحریک انصاف تو اس وقت برے حال میں, وہ اس وقت پاور کوریڈورز میں تھے, اور آج بھی ان کو نظر آ رہا ہے کہ پاور کوریڈورز میں کون لوگ ہوں گے اور ان کے ساتھ کھڑے میں. بہرحال آپ یہ بات کہہ رہے ہیں. عاجز دھامرا صاحب, آپ کی پارٹی جو ہے وہ بلاول صاحب کہہ رہے ہیں بس میں اپنی وزارتوں کا ذمہ دار ہوں, باقی وزارتیں جو ہیں, باقی حکومت جو چلائی اس کی کوئی ذمہ داری نہیں ہے. بہرحال اگر ہم اس پہ بھی بات کر لیں تو بڑی بات ہو سکتی ہے کہ آپ کی وزارتوں نے کون سے گل کھلائے ہیں. سر یہ 16 مہینے کی جو حکومت تھی اس میں تو آپ لوگوں نے بار بار یہ کہا کہ جی سب کی مشترکہ ذمہ داری ہوگی. آج آپ لوگوں کو ایک دوسرے کو آپ برا بھی کہہ رہے ہیں, اس کی پالیسیز کو برا کہہ رہے ہیں, ان کی لیگیسیز کو تسلیم نہیں کر رہے, کٹ پتلیاں آپ کو نظر آ رہی ہیں, آپ کے خلاف سازشیں ہوتی آپ کو نظر آ رہی ہیں. سر یہ صرف طاقت کیسے حاصل کرنی ہے, اقتدار میں کیسے آنا ہے, اس کے لیے کہیں کبھی بھی کچھ بھی بولنا پڑے کوئی فرق نہیں پڑتا, کوئی مسئلہ نہیں ہے. یعنی آپ لوگ کل طاقت کے لیے ایک ساتھ تھے, آج پھر آپ کو طاقت آگے نظر آ رہی ہے کہ الیکشن لڑنا ہے, پھر اقتدار میں جانا ہے, تو آپ لوگوں نے یہ شروع کر دیا کہ جی یہ نہیں بتا رہے کہ پاکستان کے مسائل کا حل کیا ہے, یہ کہ آپ کی پالیسی کیا ہوگی, اکانومی کو کیسے ٹھیک کریں گے. کنفیوز کر رہے ہیں آپ لوگ عوام کو ایک دوسرے کے سامنے کھڑا کر کے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں آپ کے مختلف سوالات ہیں, مگر جہاں تک پیپلز پارٹی کا تعلق ہے تو پیپلز پارٹی اقتدار میں جب آتی ہے تو وہ اگر کسی کے کاندھے استعمال کرنے ہوتے پیپلز پارٹی کو, یا کوئی غیبی طاقت کے اس پہ یقین رکھتی پیپلز پارٹی, تو پیپلز پارٹی ملک کے اقتدار سے کبھی بھی باہر نہیں رہتی. آپ کو معلوم ہے کہ پیپلز پارٹی وکٹم رہی ہے, اور خاص طور پر پاکستان کے ایک بہت بڑے صوبے میں 2013 اور 2018 کی ایک ٹریک ریکارڈ جب اٹھائیں گے آپ, تو ہم وکٹم رہے ہیں. تو جب ہم وکٹم رہے ہیں تو میرے خیال میں یہ سوال ہم سے خاص طور پر بنتا نہیں. 2008 سے آج کے دن تک آپ کب اقتدار سے باہر رہے ہیں؟ ہیلو, 2008 سے آج تک آپ کب اقتدار سے باہر رہے ہیں سر؟
देखें, मैं ये कह रहा हूं कि जो 2008 में बीबी की शहादत हुई थी, उससे पहले 97 में आप देख लें कि 17 सीटें सिर्फ पीपल्स पार्टी को दी गई थी एक सूबे से। और ये प्रोपेगेंडा किया गया कि पीपल्स पार्टी एक सूबे की, और वो भी देही इलाकों के सूबों की पार्टी बन के रह गई। और वही पार्टी फिर इक्तिदार में भी आती है और उसके बाद अपना सर्वाइवल भी करती है। तो हम तो ये कह रहे हैं कि हम अपनी पॉलिसी पे खड़े होते हैं, जिसके लिए बाद औक़ात हमें मार खानी पड़ती है और हम विक्टिम होते हैं और इलेक्शन से बाहर उठा के फेंक दिए जाते हैं। ये एक हिस्ट्री है, अगर आपका इजाजत टाइम दे तो हम डिटेल में इससे बात कर रहे हैं। और दूसरी बात, हमने बयानात जो है वो खिलाफ देने शुरू नहीं किए। बयानात का जहां तक मकसद है, अब मिसाल के तौर पर आपने कहा कि ये कैसे कहा जा रहा है कि जी हम अपने वजारतों के जिम्मेदार हैं। ज़ाहिर एक कोलिशन गवर्नमेंट थी, प्राइम मिनिस्टर एक पार्टी के थे, फाइनेंस मिनिस्टर एक पार्टी के थे, खारजा मिनिस्टर सर क्यों दूसरी थे पार्टी के इस थे। हुकूमत के साथ, जिसको आप समझते हैं कि वो आपको आपके खिलाफ साजिशें करती है, आप इस हुकूमत में क्यों थे? कौन साजिशें कर रही हैं? सर कल जो आपकी सीईसी खत्म हुई तो बिलावल साहब ने क्या कहा कि हमें एक पार्टी जो है उससे साजिश का खतरा है। उन्होंने ये कहा और ऑन मेरिट ये कहा कि जब एक पार्टी इलेक्शन की तारीख दे दे, सीईसी से एक दिन पहले की ये बात है कि वफाकी काबीना के और पीएमएल-एन के एक बड़े अहम रुकन ने जब ये बात कह दी कि मिड फरवरी में इलेक्शन होंगे, मतलब होने नहीं चाहिए, मुतालबा नहीं था, होंगे मींस के डिसीजन था। और पीपल्स पार्टी वाहिद पार्टी है कि जो कह रही है कि डिलिमिटेशन आपको करनी है, आप बेशक करें, मगर आप तारीख का ऐलान कर दें। और हम ये मुतालबा किसी पार्टी से नहीं कर रहे हैं, सदर मुमलिकत से नहीं कर रहे हैं। वो उसकी वजूहात बताते हैं आजिज हमरा साहब कि इलेक्शन कमीशन ने एक टाइमलाइन दी है, इसलिए वो ये डेट दे रहे हैं। मुझे ये बताएं ना कि आप इस हुकूमत के साथ थे क्यों? आप जब कह रहे हैं कि हम सिर्फ अपनी वजारतों की जिम्मेदार हैं, ये थोड़ी होता है सर। आप हुकूमत में होते हैं तो हुकूमत में होते हैं, फिर पूरी जिम्मेदारी होती है। देखें मैं इस पीपल्स पार्टी इसलिए ये बात कहती है कि आपको मालूम है कि 16 महीने के अंदर एक बहुत बड़ा डिजास्टर, मेगा डिजास्टर आया नेचुरली ना। ये तो सैलाब की 16 सूरत महीने में में सारा मुल्क और खासतौर पर सिंध डूब गया। उसके बाद वजारत खारजा की जो एक्टिविटी थी वो आपके सामने, और ये भी रिकॉर्ड की बात मैं आपके लिए अर्ज कर दूं कि बिलावल भुट्टो जरदारी साहब के जितने भी बहसियत मिनिस्टर बैरूनी ममालिक के दौरे थे, उस टाइम भी ये तनकीद होती थी, मगर मैं रिकॉर्ड को दुरुस्तगी के लिए कह रहा हूँ कि वो तमाम अखराजात जाती तौर पर अफोर्ड किए हैं बिलावल भुट्टो जरदारी। सर ये बात तो खैर रहने देना कि जाती तौर पर अखराजात वो कर सकते हैं, उन्होंने कर लिए होंगे। पाकिस्तान को इतना गरीब नहीं है अपने वजीर खारजा के खर्चे ना उठा सके। बहरहाल जो कुछ बिलावल साहब ने किया, मैंने कल पूरी डिटेल में उसको देखा। मुलाकातें लेकर क्या है सर? पीएमएल-एन में होना चाहिए। लेकर क्या है सर? जब वजारतों की हम बात करते हैं तो फ्लोर ऑफ द हाउस प्राइम मिनिस्टर साहब ने आखिरी स्पीच में क्या कहा था, और जब इक़्तिदार खत्म होता है तो एहसान इकबाल साहब तनकीद कर देते हैं उसी नवीद कमर साहब पे। सर तो मैं आखिरी बात आपसे पूछकर आपकी वजारतों के हवाले से आगे बढ़ता हूं, और वो ये, आप अपनी वजारतों के जिम्मेदार हैं। मुझे एक बात का जवाब दे दीजिए, वजीर सेहत या वजीर प्राइवेटाइजेशन, दोनों बहुत अहम मसाले हैं ना पाकिस्तान के, आपकी पार्टी के थे। मुझे यह सिर्फ बता दीजिए कि उनकी तैनाती इतने क्रिटिकल वक्त में, जब पाकिस्तान को बहुत ही एफिशिएंट काबीना की जरूरत थी, सर उनका मेरिट क्या बनता था? कादिर पटेल साहब पाकिस्तान के वजीर सेहत क्यों बने? उनके सीवी पर ऐसी क्या चीज थी? उसकी सीवी में एक चीज थी, वो ये थी कि वो इस मुल्क और खासतौर पर सिंध से मुंतखब नुमाइंदे हैं और अवाम के मुंतखब नुमाइंदे हैं। वो कोई एडवाइजर नहीं बने थे, स्पेशल असिस्टेंट नहीं बने थे। वो 2 मरतबा रुकने कौमी असेंबली बने हैं और उससे पहले रुकने सूबाई असेंबली रहे। तो ये मेरे ख्याल में यानी आप एक कारोबार शुरू करें, आपका कोई मेडिकल स्टोर हो, आपका कोई हॉस्पिटल हो, उसके लिए आप एक ऐसे बंदे को एडमिनिस्ट्रेटर अपॉइंट कर लेंगे जिसकी मेडिकल की फील्ड में कोई डिग्री नहीं है, कोई तजुर्बा नहीं है, कोई उसका लेना देना ही नहीं है, सिवाय पूरी जिंदगी में उनके एक चीज जो मेडिकल फील्ड से जुड़ सके, वो ये कि लियारी गैंग वॉर के जो जख्मी थे उनका इलाज होता था डॉक्टर आसिम साहब के ज़ियाउद्दीन हॉस्पिटल में, तो वो उसका इलाज वहाँ पे करवाया करते थे और वो नामजद थे उस केस के अंदर। इसके अलावा मेडिकल के हवाले से उनकी कोई मामला उनकी ज़िंदगी में नहीं था, लेकिन वो आपके
वज़ीर सेहत थे इतने क्रिटिकल वक्त में भी, तो ये आपकी प्रायोरिटीज़ थी सर। बहरहाल इरशाद भट्टी साहब, ये सारा मुकदमा है कि इस वक्त बयानिया शायद कोई मौजूद नहीं है, लोगों को कंफ्यूज किया जाए, एक दूसरे पर इल्ज़ाम धरे जाएं, बाकी तो हम पहले भी दोस्त थे और आगे भी दोस्त थी। देखिए मसूद भाई, पहली बात तो खुशी की बात यह है कि बकौल मरीम नवाज साहिबा राजा रियाज साहब बाथरूम में पहुंच गए। दूसरी खुशी की बात यह है कि बकौल राजा रियाज साहब वो अपने चोर, अपने करप्ट और पाकिस्तान के सबसे बड़े करप्ट को, जिनको उन्होंने संसार करना था और घसीटना था लाहौर की सड़कों पर, वो उन्हें संसार करने और घसीटने के लिए अपने खर्चे पर एवन फील्ड लंदन पहुंच गए। तीसरी खुशी की बात है मेरे छोटे भाई दानियाल साहब ने जो लोटों की नई तारीफ़ की है, वो कमाल की तारीफ़ की है। मेरा हमेशा ये मानना है और मैं इस पर कायम हूँ कि मेरे बाद में आने वाली जो नस्ल है जिसके दानियाल रिप्रेजेंटेटिव हैं, ये मुझसे कम झूठी है, मुझसे कम मुनाफिक है, मुझसे कम चोर है, ये निस्बतन बेहतर लोग हैं। लेकिन आज मुझे इतना दुख हुआ है कि जिसका कोई इंतहा नहीं है। लोटा लोटा होता है सर, वो आप मेरे वहां पर दुख ना करे यार। मैं आपका भाई हूं, मैं खाली ये एक बात कर रहा था, आपको सॉरी काट रहा हूं, कि मैं खाली कहता कि मफाद के लिए अपने जो आते हैं, सिर्फ इतनी बात की थी। तो उसी पे आ रहा हूं। तो लोटा लोटा होता है सर, लेकिन आपने नई तारीफ की। और राजा रियाज को मुस्लिम लीग में लेने से खुदा के लिए अल्लाह के नाम पे ना जमहूरियत से जोड़ें, ना पाकिस्तान से जोड़ें। हम पहले ही लुट्टे पुट्टे हैं, पाकिस्तान भी लुट्टा पुट्टा है। आप देखें ये जो फौज क्रैकडाउन कर रही है, हर चौथे घर से डॉलर निकल रहे हैं, हर चौथे घर से ज़ख़ीरे निकल रहे हैं। हमें तो ये 5-10% तबका अशराफिया लुट के ले गया। अच्छा, और राजा रियाज साहब ने ताकत को लात मार कर मुस्लिम लीग नून में है। भाई उनके पास क्या ताकत थी? वो वज़ीर दाखिला थे, वज़ीर ख़ारजा थे, वज़ीर तिजारत थे, वो स्पीकर थे कौमी असम्बली के, वो डिप्टी वज़ीर आज़म थे। वो वजारत के लिए तड़पते रहे आखिरी उम्र तक, आखिरी लम्हों तक, लेकिन उन्हें वजारत नहीं दी। उनकी नाराज़गी थी तरीके इंसाफ के साथ। उन्हें वो सेक्रेटरी बनाना चाहते थे, पार्लिमानी सेक्रेटरी, वो नहीं बनना चाहते थे और उसके वो पहले से ही इसके खिलाफ थे। वो पीपल्स पार्टी को भी छोड़ा उन्होंने लात ताकत के लिए, तहरीक इंसाफ को भी छोड़ा ताकत के लिए। हौसला रखें दानियाल भाई, एक दिन ताकत को लात मारकर वो किसी और पार्टी में भी जा सकते हैं। तीसरी बात जो आपने की, अब मुझे ये कल तक सारे इकट्ठे 16 महीने की बदतरीन जो हुकूमत भुगताई है इन सारों ने, और जिसमें इस को मुल्क और कौम को तमाशा बनाकर रिकॉर्ड महंगाई, रिकॉर्ड बेरोज़गारी और रिकॉर्ड गुर्बत में धकेल कर गए हैं, उसमें ये इकट्ठे हलवे खा रहे थे। अब अब क्या हो गया जी? पीपी वादे से ना फिरती तो इलेक्शन हो चुके होते। मौलाना हलवा खाकर कह रहे हो कि हलवे में घी कम था या शक्कर ज़्यादा थी। पीपल्स पार्टी, आप मौलाना शामिल ना होते तो हुकूमत ही ना बनती पीपल्स पार्टी। हमारे हलीफ जो हैं वो बुज़दिल हैं, बिलावल साहब को आज पता चला, डरपोक हैं। मुस्लिम लीग वाले मुश्किल में हों तो पाँव पड़ते हैं, मुश्किल निकल जाए तो गले पड़ते हैं। और मुस्लिम लीग नून के अलावा किसी को इलेक्शन की तारीख का पता नहीं। कुठपुतलियाँ ना बनाएं, लेवल प्लेइंग फील्ड दी जाए। ये निगरान हुकूमत भी मुस्लिम लीग की हुकूमत है, पीपल्स पार्टी। मुस्लिम लीग ने वोट की इज्जत पामाल कर दी। पीपी हर वक्त भुट्टो जिंदा है, भाई भुट्टो मर गया है, आगे बढ़ो मुस्लिम लीग। आप मुझे बताएं, आप मुझे ये बताएं कि अगर आप एक दिन हम दोपहर को या सुबह उठ के देखें जरदारी साहब रायविंड जा रहे हों, 52 डिशेस का खाना खा रहे हों, बिलावल और हसन हुसैन की दोस्तियां करा रहे हों, और फिर अगले दिन शाम को देखें कि इंटरव्यू में जरदारी साहब कहें कि ये नवाज शरीफ तो नासूर है, दरिंदा है, धरती इसको तो अगर माफ़ किया तो अल्लाह भी माफ़ नहीं करेगा, और ये ग्रेटर पंजाब बनाने वाला मुजीबर रहमान है। एक दिन हम देखें बिलावल नारे मार रहे हो कि नवाज शरीफ की शिकस्त मोदी की शिकस्त है, नवाज शरीफ मोदी का यार है, ये ड्रामा बाज है, ये एक्सपर्ट है, ये सियासतदान नहीं है, ये ताजर है, और शहबाज शरीफ को वो करप्ट कह रहे हो, कातिल आला कह रहे हो, और फिर अगले दिन बिलावल बोल रहे हो नवाज शरीफ नजरियाती हो गए हैं। और भट्टी साहब ये मामला तो होते थे ना, सिर्फ 5 साल की हुकूमत होती थी मसूद भाई, सिर्फ 20 सेकंड मसूद भाई। और फिर शहबाज काबीना में वो वजीर हों और कह रहे हों बिलावल के शहबाज स्पीड की सिंध में जरूरत है हमें। अच्छा,
اور ایک دن شہباز اور بلاول اکٹھے کھڑے ہوں، وہ کہیں پہلے آپ، نہیں وہ کہیں پہلے آپ. اچھا پھر شہباز شریف صاحب کی نظر میں زرداری صاحب مسٹر 10% ہوں، علی بابا 40 چور ہوں، لاہور کراچی لاڑکانہ کی سڑکوں پر گھسیٹنا ہو، پیٹ چیرنا ہو، اور پھر زرداری صاحب سے جفیاں ہوں. مجھے بتائیے کہ ان میں سے کوئی ایک موقف یہ ہمیں بتا دیں کہ یہ درست ہے، ہم اس پہ چل پڑتے ہیں. یہ بھٹو اور ضیاء کا جفی ڈالنا درست ہے یا بھٹی صاحب یہ تو سیاسی اسٹریٹجی ہے نا. دیکھیں میرا سوال یہ ہے بھٹی صاحب، بھٹی صاحب سوال یہ ہے کہ 5 سال گزرتے تھے نا، اس وقت تو صرف 16 مہینے کی حکومت، اس کے اندر یہ سب کچھ، اور پھر 1 مہینہ بھی نہیں گزرا، چند ہفتوں میں یہ بالکل پلٹ گئے. تو یہ کنفیوز کرنا ہے نا عوام کو کہ کنفیوز کرو، کیونکہ اور کوئی بیانیاں نہیں ہیں، اسی پر ووٹ لو. تو یہ عوام قبول کریں گے اس دفعہ بیانیے کی جگہ یہ چیز قبول کریں گے عوام؟ دیکھیے یہ ایک پہلی بات تو یہ ہے کہ وہیں سے بات کہ ایک بتا دیں کہ کون سا درست ہے کون سا غلط. دوسری بات ہے کہ اس کو سیاسی نہ کہیں. سیاست عبادت کا نام ہے، سیاست 2 نمبری جھوٹ، منافقت اور یو ٹرن والی نہیں ہوتی. تیسری بات یہ ہے کہ عوام قبول کرے نہ کریں ان کی مرضی، عوام کی مرضی. عوام اوپر اقلیت کو نکال کر جو حال ہے اور نیچے اقلیت کو نکال کے عوام کا جو حال ہے، مجھے اس سے کوئی غرض نہیں. مجھے صرف اس سے غرض ہے کہ ان لوگوں کے ساتھ لگتا ہے رہنما، لیڈر. خدا کے لیے یہ صرف اور صرف ایک اقتدار کے لیے کہ اب بلاول صاحب کو وہ کریک ڈاؤن ایک ہو رہا ہے، کوئی سنا ہے، یا سندھ میں پیپلز پارٹی کے خلاف کوئی آل پارٹیز اتحاد بن رہا ہے، یا بلاول نے جو گلہ بھی کیا کہ تمام ان کے پسندیدہ جو افسر یا جو افسر تبدیل ہو گئے، اور چونکہ وزارت عظمیٰ کے خواب بکھر رہے ہیں، نواز شریف صاحب زیادہ فیورٹ ہیں. تو ایک صرف چیز کے لیے نہ کریں سر. بلاول صاحب آپ کی اتنی لمبی اننگز ہے، اتنا مریم صاحبہ اور بلاول صاحب کی اتنی لمبی اننگز ہے کہ انہوں نے تو آگے بھی آنا ہے. تو بریک لینا ہے مجھے بھٹی صاحب، بریک لینا ہے. بریک کے بعد بہت سارے سوالات ہیں، اور دیکھیں ہمیں کنفیوژن سے باہر نکلنا ہے، اور ہم چاہتے ہیں کہ میاں صاحب بھی آئیں، وہ بھی لیڈ کریں، زرداری صاحب کریں، بلاول صاحب کریں، یہ تمام جماعتیں بھرپور طریقے سے سیاست کریں، لیکن سچ بولیں ہمارے ساتھ. بہت جھوٹ ہو چکا ہے. ایک بریک کے بعد اس پہ بات کرتے ہیں. پروگرام میں آپ کو ایک بار پھر خوش آمدید. بریک سے پہلے میں نے ذکر کیا کہ بہت جھوٹ بولا گیا پاکستان کے ساتھ. اس وقت پاکستانیوں کے ساتھ جو معیشت کا حال ہے، ڈالر کو مصنوعی طور پر آکسیجن دے کر، یعنی ڈالر مارکیٹ میں پھینک کر ڈالر کو اسٹیبل رکھنا، چاہے وہ بجلی کے منصوبوں کے نام پر سیاسی نعرہ لگانا ہو، اور اس کے نتیجے میں سرکولر ڈیٹ اتنا بڑھ جانا ہو کہ وہ آج پاکستان کی اکانومی کا بلیک ہول ہے، اور کوئی مفر نہیں ہے کہ اگر ہم سرکولر ڈیٹ سے باہر جب تک نہیں نکلیں گے ہماری اکانومی ٹھیک نہیں ہو سکتی. تو ہم سے بہت جھوٹ بولے گئے. سیاست کے نام پر بھی یہی سب کچھ ہوتا رہا. تو ایک عجیب سا جو اس وقت ماحول ہے، اس وقت جو اکانومی کی حالت ہے، جو اس وقت ہماری حالت ہے، جو ہماری معاشی اور معاشرتی حالت ہے، تو اس کے پیچھے یہی سارے جھوٹ ہیں. بیرسٹر دانیل چودھری صاحب، یہ ایک ہلکی سی جھلک ہے جو آپ کے سامنے موجود ہے. اب بھی سیاستدانوں کو کیا اپنی طور پر کورس کریکشن نہیں کرنا چاہیے کہ بس بہت ہو گیا سر، اب عوام اتنے بیوقوف بھی نہیں ہیں کہ آپ ایک دن کچھ بولیں گے اور دوسرے دن کچھ بولیں گے اور یہ یقین رکھیں گے کہ آپ پر اعتبار کیا جائے؟ مسعود صاحب، اب جھوٹ تو آپ نے گنوا دیے، لیکن کچھ سچ میں اب آپ کو گنواتا ہوں. 2017 میں جب 100 روپے کا ڈالر تھا، 60 روپے کا پیٹرول تھا، 5 روپے کی روٹی تھی، تب بھی ڈی چوک میں یہی بات ہو رہی تھی. تب بھی ڈی چوک میں بند کیا ہوا تھا، اور کوئی بندہ عمران خان کسی کے کہنے پہ وہاں بیٹھا ہوا تھا اور ملک کو آگ لگانے کی اور ملک کو بند کرنے کی بات کرتا تھا. یہ کہانی جو آپ سنا رہے ہیں اور جو حقیقت کی آپ کی بات کر رہے ہیں، یہ آپ پچھلے 16 مہینے سے نہیں کریں، یہ آپ 2017 سے کریں کہ جب آپ نے ایک سٹنگ پرائم منسٹر کو گھر بھیج دیا، اور تب کوئی آواز اٹھانے کے لیے تیار نہیں تھا، تب کوئی بولنے کے لیے تیار نہیں تھا. آج اگر ان تمام اس چیز کا اگر کسی کو نقصان ہے تو پاکستان کی عوام کو، پاکستان کی لوگوں کو نقصان ہوا ہے. اور آج تک 2017 سے آج تک جو پاکستان کے ساتھ ہوا، آپ اپنے ہمسایوں کو دیکھ لیں یار. آپ اپنے آپ جو آپ کے دشمن ہے سب سے بڑا انڈیا، آپ افغانستان، آپ ایران، اپنے اور نیبرز کو دیکھ لیں.
کہاں کن کی معیشت کہاں سے کہاں پہنچ گئی ہے، اور ہم 2017 سے ریورس گیئر لگاتے لگاتے ہم یہاں پہنچ گئے ہیں. پہلے مشرف کے 10 سال کے ادوار، پھر عمران خان کے 4 سال کے ادوار، جو ایک ٹانگا پارٹی تھی جس نے مائنڈز بٹھا دی کہ پہلی پارٹی ہے کہ آ کے بات اب یہ ہونی شروع ہو گئی ہے کہ انکمپٹنس بڑا ناسور ہے یا کرپشن. انہوں نے نااہلی اور ناکامی اور انکمپٹنس کی وجہ سے ملک کو یہاں پہنچا دیا. اور حقیقت یہ تھی کہ آپ کا ملک اس وقت کہاں تھا اور آج کہاں ہے. یہ بیج تب بوئے گئے، اور اب آپ کو اگر آپ نے پاکستان کو آگے لے کے جانا ہے تو دیکھیں اب جو ہو گیا وہ ہو گیا، لیکن 2 چیزوں کا آپ کو جب تک آپ حل نہیں نکالیں گے، ایک عمران خان کو کون لایا گیا، کیوں لایا گیا، وہ کس کے کہنے پہ آیا، اور 4 سال میں پاکستان کے ساتھ کیا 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 اور کیوں کیا اور کس کے کہنے پہ کیا. ڈالر سے لے کر ہر چیز کو تباہی کی طرف لے گیا. اچھا پاکستان کی معیشت یہاں کو اگر تباہ میں یہ کر ایڈ دیا. کر دوں آپ کی اس گفتگو میں ایک کلیئرٹی کے لیے آپ کی ایک انٹرنیشنل کہ 2016 سے کیوں دانیال بھائی بات تو پھر کریں نا. 90 کی پوری دہائی ہے، ایک حکومت جاتی تھی تو دوسری پارٹی مٹھائیاں بانٹتی تھی. مشرف کے ماشاءاللہ پر بی بی نے اس کو ویلکم نہیں کیا نا. میاں صاحب کیا یوسف رضا گیلانی کی حکومت گرانے کے لیے ان کو گھر بھیجنے کے لیے سپریم کورٹ نہیں پہنچے کالا کوٹ پہن کر؟ تو آپ لوگ بھی تو یہی سب کچھ کرتے رہے جو آپ کے ساتھ ہوا. اس کا مجھے ایک بات بتائیں کہ 2017 کے بعد آج تک کس نے سفر کیا، یا جو پرانی سر اس سے پہلے کس نے سفر کیا؟ آپ مجھے آپ بتائیں 2017 میں کیوں اٹکے ہوئے؟ 12 زندگی کے اگر سچ بولنا ہی ہے تو اس سے پیچھے آئے نا سر. 16-17 قیمتی سال جو مسعود صاحب جو عوام کو دینے کے تھے ان کے تو سٹرگل میں گزر گئے. وہ تو جیلوں میں گزارے یا نااہلی میں گزارے یا ملک سے باہر گزارے. ان کی تو میاں صاحب کی تو آدھی پالیٹکس اس ملک کے جو عوام کو دے سکتے تھے، جو ٹائم ملک کی بہتری کو دے سکتے تھے، معیشت کی بہتری کو دے سکتے تھے. ہمیں تو میرا سوال شاید آپ نے نہیں سنا. آپ 2017 کی بات کر رہے ہیں، 2 سال بھی نہیں ملا. میں آپ سے عرض کر رہا ہوں سر پورے 90 جو تب بھی ہوا مسعود صاحب جو تب ہوا وہ تب بھی غلط تھا. بلکہ 88 کے بعد جو حکومتیں بنی وہ تب بھی غلط ہے. اس کے اوپر ان میں آپ دونوں پارٹیوں کا یہی کردار رہا ہے. صاحب وہی بھائی میں تو وہی کہہ رہا ہوں کہ جو کرتا رہا، لیکن ہم نے تو نہیں کیا نا. ہم تو پاکستان کو بہتری کی طرف لے گئے. آپ پاکستان کے آپ مجھے بتائیں پاکستان کا آپ ایک بڑا پروجیکٹ بتا دیں جو ہمارے بغیر ہوا ہو. ہم نے پاکستان میں ڈیلیورنس کی سیاست کی، اور آج بھی ان تمام چیزوں کے باوجود اگر پاکستان سر آپ کے بڑے پروجیکٹ سے باوجود بھی معیشت کو کچھ سنبھالنے کے اس قابل وقت ہے، اگر پاکستان کی معیشت کا یہ حال ہے دانیال بھائی، نہیں ہوگا، لیکن اگر کوئی ٹھیک کر سکتا ہے تو میاں نواز شریف ہے. ایک بندے ہیں جو معیشت کو چلیں اسی پر ایک سوال میں آپ سے کر لیتا ہوں. آپ کے اس دعوے کو اگر میں تسلیم کر لوں دانیال بھائی، آپ کے اس دعوے کو اگر تسلیم کر لوں، موٹر ویز کی آپ بات کرتے ہیں، آپ بات کرتے ہیں بجلی کے منصوبوں کی بات کرتے ہیں، یہ آپ کے بڑے کارنامے ہیں نا. سر اس وقت جو سرکولر ڈیٹ ہے پاکستان کی اکانومی کا بلیک ہول جسے میں بار بار کہہ رہا ہوں، سب سے بڑی مصیبت ہے سر، وہ آپ کی ایل پلاننگ کی وجہ سے ہے، آپ کی حکومت کی غلط پالیسی کی وجہ سے. کی وجہ سے نہیں ہے وہ. ایک سیکنڈ اب میں آپ کو ٹھیک کرتا ہوں. وہ ایل پلاننگ نہیں، وہ گڈ پلاننگ تھی. اور گڈ پلاننگ کیا تھی کہ آپ نے ملک میں آپ کے پاس سانس لینے کے لیے آپ کے پاس بجلی نہیں تھی، آپ کی 21 گھنٹے لوڈ شیڈنگ تھی، آپ کی فیکٹریاں بند ہو گئی تھی، آپ کی معیشت ختم ہو گئی تھی. ہم نے کیا پلان کیا؟ ہم نے کہا کہ ہم بجلی کے کارخانے لگائیں گے، اور وہ کارخانے کیا کریں گے کہ مہنگی بجلی جو ہے وہ جائے گی انڈسٹری میں، اور سستی بجلی جائے گی آپ کے کیا نام ہے صارفین کو، لوگوں کو. ہم انڈسٹری کو فروغ دیں گے، بنگلہ دیش سے واپس آئے گی انڈسٹری. آپ کی انڈسٹری آپ کی 6 کے اوپر گروتھ کے اوپر ہم نے کیلکولیٹ کیا تھا. 4 سال میں آپ نے ایک فیکٹری نہیں لگا سکے. 2013 سے 2018 تک آپ کی حکومت، چائنا نے آپ سے وہ بجلی لینی تھی. 2013 سے 2018 تک آپ کی حکومت، مجھے بتائیں 4 سال پاکستان میں میں پاور کوریڈورز، انویسٹمنٹ ڈکلائن تھی مجھے سر، بتائیں جو 4 سال میں پاور لگی. کوریڈورز بنے تھے وہ کدھر گئے پاور کوریڈورز؟ 2013 سے 2018 تک نیگیٹو میں تھی سر انڈسٹریل گروتھ. 2013 سے 2018 تک نیگیٹو مجھے تھی. بتائیں نا وہ پاور کوریڈورز جو لگنے تھے جنہوں نے یہ بجلی استعمال کرنی تھی وہ پاور کوریڈورز کدھر ہیں؟ سر آپ کی قیمتیں پہلے دن سے سوالیہ نشان ہیں. ڈسٹریبیوشن ہونی تھی. آپ کی قیمتیں پہلے دن سے سوالیہ نشان ہیں. آپ نے تھرمل بجلی گھر لگائے، تھرمل انرجی پہ گئے سر، آپ دنیا کی مہنگی ترین بجلی پر گئے. آپ کدھر تھرمل پر گئے سر. ہم اس لیے گئے، ہم بات سنیں، ہم اس لیے گئے، ہم نے آلٹرنیٹ روٹس بنائے. ہم کول پہ بھی گئے، ہم تھرمل پہ بھی گئے، ہم نے ہائیڈرو کی طرف بھی گئے. سر وائبل نہیں تھا. آج ہماری اکانومی سرکولر ڈیٹ پہ پھنسی ہم نے پہلے کی دھامرا فائر صاحب، فائٹنگ، پھر ہم نے اکانومی کو سیو کرنے کے لیے اور پھر ٹیک آف کرنا تھا. ان تمام چیزوں کے لیے سر نتیجہ نہیں ہونے. بھٹی صاحب کتنا آپ اتفاق کریں گے بیرسٹر دانیال صاحب کی گفتگو سے
میرا تو ماننا یہ ہے کہ سرکولر ڈیٹ سب سے بڑا اس وقت مسئلہ ہے، اور ان دونوں حکومتوں نے یہ IPPs کے منصوبے لگائے تھے، یہ اسی پرفارمنس کو لے کر پھر عوام میں جانے کی بات کر رہی ہیں۔ دیکھیے بھائی جان، باتیں بہت ہوتی رہیں گی، باتیں ہم بھی کرتے رہیں گے۔ خدا کے لیے اس ملک کا سوچیں، قوم کا سوچیں اور اس معیشت کا سوچیں۔ کنگال پاکستان ہے، کشکولستان پاکستان ہے، بھکاری پاکستان ہے۔ عوام میں جو ہے ریکارڈ مہنگائی، ریکارڈ بے روزگاری، ریکارڈ غربت میں ہے، نہ اچھا سکول ہے، نہ اچھا اسپتال ہے، نہ جان مال کا تحفظ ہے، نہ انصاف ہے۔ کرنا کیا چاہیے آپ کو؟ خدا کے لیے اللہ کے نام پہ کرنا کیا چاہیے؟ معاشی اصلاحات کی اشد ضرورت ہے۔ بے تحاشا جو بڑھ رہی آبادی، اس کو روکیں۔ 200 جو سفید ہاتھی ہیں، جو خسارے میں ادارے ہیں، جو ان ساروں نے مل ملا کر جن کو تباہ و برباد کر دیا۔ اب 16 جہاز ہیں PIA کے پاس، 12 ارب کا ماہانہ خسارہ ہے، 740 ارب کے قرضے میں ہے، اور سٹیل میں بند ہے، اور پچھلے 12 سالوں سے ان کے ملازمین کو تنخواہیں دے رہی ہیں۔ ان 200 سفید ہاتھیوں کے سے جان چھڑوائیں، نجکاری کریں، تاجروں اور طبقہ اشرافیہ کو ٹیکس نیٹ میں لائیں۔ طبقہ اشرافیہ کی جو مراد دے رہی ہے حکومت UNDP کے مطابق $17.25 ارب اسے ختم کریں، حکومتی اخراجات ختم کریں، قرضوں کا کچھ سوچیں۔ لیکن صورتحال اب یہ ہے کہ یہ اوپر لڑتے رہتے ہیں، آپ ایک ساتھ بیٹھتے نہیں ہیں، سیاسی استحکام آتا نہیں، معاشی استحکام ہوتا نہیں، پیسے مانگ کر لاتے ہیں آرمی چیف، ملک پھرتے ہیں، تعلقات بہتر کرتے ہیں آرمی چیف، سرمایہ کاری کے لیے کوششیں کرتے ہیں آرمی چیف، تاجروں کو امید دلاتے ہیں آرمی چیف، کریک ڈاؤن مافیاز کے خلاف کرتی ہے آرمی۔ اور یہ ابھی کریک ڈاؤن یہ شروع ہوا ہے، میں نے کہا ہے نا کہ 295 روپے پہ ڈالر آ گیا ہے، یہ کریک ڈاؤن ابھی شروع ہوا ہے۔ چینی 150 روپے کلو پر آ گئی ہے۔ اور بجلی کا دیکھ لیں سر، بجلی کا یہ جو دعوے کرتے ہیں کہ ہم نے بجلی کے بہت بڑا تیر مارا۔ میں پڑھ رہا تھا بجلی معاہدے جو عمران خان کی دور میں رپورٹ پبلک ہوئی تھی، حکومت پاکستان ایسے معاہدے بھی کیے گئے 90s کی دہائی میں IPPs کے ساتھ کہ حکومت پاکستان بجلی گھروں کو تیل خود خرید کر دے گی، اور قیمتیں خرید تب کے ڈالروں پر فکس کر دی گئی، یعنی تب قیمتیں خرید اگر اس وقت فکس کی، اب ڈالر مہنگا ہو بھی جائے تو IPPs سے لیں گے کہ اچھا 100 روپے فی لیٹر آپ کو تیل دیں گے۔ اب مطلب حکومت اسی مقررہ ریٹ پر اس وقت بھی تیل خرید کر دے رہی تھی، آج بھی تیل خرید کر دے رہی ہے۔ کیپٹک پاور پلانٹ جتنے بھی ہیں بھٹی صاحب، ان کو سبسیڈائز تیل دیا جا رہا ہے، گیس دی جا رہی ہے آج بھی۔ اچھا پھر اگر آگے سنیں مسعود بھائی کہ نجی بجلی گھر بند پڑے ہوں، کیپیسٹی چارجز ہم دیں گے۔ نجی بجلی گھر جتنی بجلی پیدا کریں گے اتنی انہیں پیمنٹ کرنا ہوگی، خواہ وہ پوری بجلی خریدیں نہ خریدیں۔ ہم کبھی بھی فل بجلی نہیں خرید پائے، نہ بجلی گھر کبھی فل بجلی پروڈیوس کر پائے ہیں، لیکن ہماری لائنیں ہی اس قابل نہیں ہیں کہ فل بجلی لے کے آئیں، لیکن پیسے دے رہے ہیں۔ اور پھر سب حکومتی جو کچھ بھی کرنا ہے وہ سارا ڈالروں میں کرنا ہے۔ اب اس کا سوا ستیہ ناس ہو گیا ہے۔ اگر میں الیکشن کروائیں، جمہوریت اصل لائیں، پارلیمنٹ ہو یہاں، میں اس سے مجھے کوئی اعتراض نہیں، لیکن مجھے ایک سوال میں ساروں سے کرتا ہوں، مجھے جواب نہیں ملتا کہ تعلقات اگر صحیح کرنے ہیں تو فوج نے کرنے ہیں، نالا لئی سے سارے نالا کراچی کے نالے صاف کرنے ہیں تو فوج نے کرنے ہیں، سرحدوں پر لڑنا ہے تو فوج نے لڑنا ہے، اندر حالات ٹھیک کرنے ہیں تو فوج نے کرنے ہیں، واپڈا ٹھیک کرنا ہے تو فوج نے کرنی ہے، الیکشن کرانے ہیں تو فوج نے کرانے ہیں، مردم شماری کرانی ہے تو فوج نے کرانی ہے، سرمایہ کاری کے لیے کوئی ون ونڈو آپریشن کرنا ہے وہ فوج نے کرنا ہے، اور ڈالر مانگ کے لانے ہیں فوج نے لانے ہیں، اور مافیاز کے خلاف کریک ڈاؤن کرنا ہے فوج نے کرنا ہے۔ تو پھر بھائی آپ کس مرض کی دوا ہیں؟ کیا کرنے آئے تھے؟ چلیں پوچھ لیتا ہوں، یہ دھامرا صاحب سے پوچھ لیتا ہوں۔ اپنے کاروبار تو اتنے اوپر چلے گئے، باقی سارا اتنا نیچے ہم چلے گئے۔ دھامرا صاحب سے پوچھ لیتا ہوں، عاجز دھامرا صاحب، کس مرض کی دوا ہیں؟ بھٹی صاحب کا یہ سوال، اور میرا سوال یہ ہے کہ سر یہ پرفارمنس ہے جسے لے کر آپ جائیں گے پبلک میں، نہیں جا سکتے اس کو لے کر، تو بس وہی بچتا ہے آپ کو کہ آپ نون لیگ پر جو ہیں کیچڑ اچھالیں، وہ آپ پہ کیچڑ اچھالیں، عوام کو گمراہ کریں اور ان سے ووٹ حاصل کریں۔ پرفارمنس تو اس وقت اور کیا بتائیں گے آپ؟ بھٹی صاحب بھائی ہیں ہمارے، اور بعض اوقات ان کے تبصرے کچھ اور ہوتے ہیں، آج کچھ اور ہیں، مگر ظاہری ان کو اپنا حق ہے۔ مگر میں گفتگو صرف یہ کروں گا کہ ہم سارے مسائل پہ جو بات کر رہے ہیں 16 منتھ والی سابقہ حکومت پہ اور 2 پولیٹیکل پارٹیز پہ ہم بات کر رہے ہیں نا، اس پارٹی کے اوپر الزامات ایک دوسرے کے اوپر لگے رہے، مگر ان دونوں پارٹیوں نے پھر ایک چارٹر آف بھی کیا تھا
उसके बाद हमने कहा था कि चार्टर ऑफ इकोनॉमी की जरूरत है, और ये बात मेरी लीडरशिप ने पहले दिन जो 2018 की फ्लोर ऑफ हाउस जो 2018 की हुकूमत बनी थी, हमने कहा था, और बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने ये भी कहा था कि कदम बढ़ाओ इमरान खान, हम तुम्हारे साथ हैं, और सीओडी की बात की हमने कि इकोनॉमी पे सीओडी करनी चाहिए। अच्छा, उस टाइम बात नहीं मानी गई। अब इन टॉक शोज के अंदर दो पार्टी पे तनकीद करते करते ये सवाल भी उठाने चाहिए कि हमसे जो सवाल पूछे जा रहे हैं कि जी ये पार्टियां कब सीरियस होगी, तो हमने तो 2018 में कहा था कि सीओडी की जरूरत है, और आज भी मगर सर सीओडी जो आपने किया था उसके तहत तो हुकूमतों को डिस्टेबल नहीं करना था ना। मसूद भाई, पॉलिटिकल पार्टी पे जो एतराजात है ना, ये वही पार्लियामेंट है जिसने इस मुल्क को एटमी कुव्वत बनाया। ये वही नहीं सर, मैं कह रहा हूँ आपने एक जो सीओडी किया था उस सीओडी में आप लोगों ने तय किया था ना कि जमहूरी हुकूमतों को डिस्टेबल नहीं करेंगे, मगर फिर किया ना आप लोगों ने। ना करें तो मैं आपको एक ऑफर कर देता हूँ जी प्लीज। मैं भट्टी साहब और आप दोनों को एक ऑफर करता हूँ कि आप सिंध तशरीफ लाएं। मैं आपको बताऊंगा कि थरपोल में और जमपीर में किस तरह सूबे ने बिजली बनाई। मैं आपको बताऊंगा कि वफाक में वो एप्लीकेशन इंतजार करती रही कि सिंध वो वाहिद सूबा है जो विंड और सोलर पे बिजली प्रोवाइड कर सकता है। 50,000 मेगावाट बिजली पैदा की जा सकती है, मगर वो हमारी बात एप्लीकेशन ठुटे लाइन लगी गई। मैं आपको बताऊंगा कि यहाँ पर महंगा तरीन इलाज मुफ्त में होता है और पूरे पाकिस्तानियों के लिए होता है, बाकी सूबे में नहीं होता। तरक्की याफ्ता मुल्कों के अंदर भी महंगा इलाज होता है। सिंध वाहिद सूबा है जो आपके मुख्तलिफ इलाज फ्री ऑफ कॉस्ट करता है। मैं आपको बताऊंगा कि सिंध में पाकिस्तान के 2 खवातीन के कैडेट कॉलेज बन चुके हैं, और उन बच्चियों की एडमिशन की पहली फीस पेरेंट्स देते हैं, बाकी फीस गवर्नमेंट अदा करती है। मैं आपको बताऊंगा मुख्तलिफ सेक्टर्स में कि सूबे सिंध ने क्या किया है। मैं आपको दावत देता हूं कि आप सिंध तशरीफ लाएं। मैं सिंध में हूं धामरा साहब, सुनिए अब जरा सुनिए। मैं बैठा हूं यहाँ पर, मैं ये बैठा हूं यहाँ पर सर, मैं सिंध में ही हूँ। आपने कहा कि जनाब बिजली आपने कहा 50,000 बन सकती है, विफाक ने आपकी बात नहीं मानी। विफाक मुशर्रफ दौर में भी कह रहा था, विफाक इमरान खान दौर में भी कह रहा था कि बंडल आइलैंड और दीगर जजीरों को हम जदीद तरीन शहर बनाएंगे, इकॉनमी का यहाँ से जो है वो रिवाइवल शुरू होगा। आपने नहीं मानी ये बात। आप कह रहे हैं इलाज सबसे सस्ता। जी आपके यहाँ NICVD है, आपके यहाँ SIUT है, आपके यहाँ गम्बट है, ठीक है, लेकिन आपका बुनियादी निज़ाम सेहत कहाँ है सर? आपके जो DHQs हैं, जो आपके बुनियादी मराकज़ सेहत हैं, जो आपके टर्शरी केयर हॉस्पिटल हैं, सर उनकी हालत क्या है? ज़रा वो तो देखें। वो सिस्टम क्या कहीं अप्रूव, कहीं उसमें कुछ बेहतरी हुई है? आप कैडेट कॉलेज की बात कर रहे हैं सर, मैं आज आपको चैलेंज से बता रहा हूँ, आपके पूरे सिंध भर में जितने भी कॉलेजेस हैं, सिवाय 3-4 कॉलेजेस को छोड़कर किसी के अंदर 20% से ज़्यादा अटेंडेंस तक मौजूद नहीं है। आपके जो स्कूल्स हैं वो खाली पड़े में सर। सर मैं बैठा हुआ हूँ यहाँ पर, ये बातें कुछ ब्रांड्स को बनाकर आप कर लें वो एक अलग बात है। नतीजा ये है कि इस वक्त हालात अच्छे नहीं हैं, संजीदा हो जाए, सच बोलना शुरू कर दें। एक ब्रेक के बाद बात आगे बढ़ाती हूँ। वेलकम बैक। हर साल पाकिस्तान में 5 साल की उम्र के तकरीबन 19 लाख बच्चे जो हैं वो मर जाते हैं, और ये सेहत का आलम है। दानिश चौधरी साहब, बहुत कम वक्त बचा है, 1 मिनट बहुत मुश्किल है, आप कुछ कहना चाहेंगे कि ये इस तरह का डेटा हमारे सामने मौजूद होता है आप लोगों की हुकूमतों के बाद? मसूद साहब, मैं पहले आपकी पिछली बात का जवाब दूंगा कि आपने जो बिजली का शॉर्टफॉल की बात की, मैं एक चीज़ क्लियर करूं कि आपने मेरा लास्ट पार्ट नहीं चलाया कि हमने जब IDPs लेके आए तो मुझे बताएं कि 2017 के बाद आपका डॉलर बढ़ने दिया, हमने 2017 तक सस्टेन किया, और आप IDP की बात कर रहे हैं कि बिजली की, तो क्या सॉरी दानियल भाई, मुझे बिल्कुल वक्त मेरे पास खत्म हो गया, माजरत, अगली उसमें नशिस्त में बात करेंगे, डॉलर के मामले में भी बात कर लेंगे। इस वक्त खत्म हो गया है। बैरिस्टर साहब आपका बहुत शुक्रिया, आजिज धामरा साहब आपका बहुत शुक्रिया, इरशाद भट्टी साहब आपका बहुत बहुत शुक्रिया। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।